وَمِن سَيِّئَاتِ اعمالنا مَن يَهْدِهِ اللهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَن يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه قابل احترام حاضرین کرام اللہ رب العزت کی توفیق سے اس وقت ہم اللہ کے گھر میں اللہ کی کتاب قرآن کریم کی نسبت سے یہاں جمع ہیں قرآن حکیم اس کی حقیقت اور اس کا جامع تعارف کیا ہے قرآن حکیم کے حوالے سے مسلمان سے کیا تقاضے ہیں قرآن کریم کے حقوق میں سے ایک اہم حق اسے سمجھنا سمجھانا ہے فہم قرآن تفسیر قرآن اس کے معانی مطالب کیا ہیں یہ چند سوالات آج کی گفتگو کا محور و مرکز ہیں اور پس منظر یہ ہے کہ اللہ کی توفیق سے اللہ کے اس گھر میں تفسیر القرآن کریم کا آغاز کیا جا رہا ہے جسے ہم محاورتاً دورائے تفسیر قرآن کہتے ہیں جو انشاءاللہ رمضان المبارک کے آخری ایام تک جاری ساری رہے گا یہ ایک بہت ہی مبارک موقع ہے اس قسم کی مجالس محافل کا آغاز اگر اللہ تعالیٰ کی مدد چاہتے ہوئے ہو جائے اور ان دعاؤں کا اہتمام ہو جائے جو علم نافع اور عملِ صالح کے حصول کے لیے کتاب و سنت سے ماخوذ ہیں اور اصلافِ امت اس کا اہتمام فرماتے تھے تو دو چند دعائیں بطور یادہانی دہانی آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان دعاؤں کا مصداق بنائے رب زدنی علم آپ بھی میرے ساتھ آہستہ سے پڑھ سکتے ہیں اور جن بھائیوں کو یہ دعائیں یاد ہیں وہ کثرت سے پڑھا کریں جب بھی آپ اس قسم کے پروگرام میں آئیں تو ان دعاؤں کا اہتمام کیا کریں اس میں بڑی برکت ہوتی ہے اور جو دعائیں یاد نہیں تو وہ آپ یاد کریں بعض اداروں نے مختصر پمفلٹ بھی چھاپے ہوئے ہیں حصول علم نافع کی دعاؤں کے عنوان سے تو وہ پمفلٹ بھی انشاءاللہ آپ کو میسر ہوگا وأبوس بي مدد لي سكتي رَبِّ ربي زيدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري وحد العقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أكرم الأكرمين يا معلم إبراهيم علمنا يا مفهم سليمان فهمنا ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم إنا عبادك, عبادك وأبناء عبادك وأبناء إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاءك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته أو أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا تلاوة القرآن، آنَاء الليل وأطراف النهار. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن، آنَاء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعله حجة لنا لا حجة علينا. اللهم ارزقنا شفاعته يوم القيامة. اللهم اجعله شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم ارزقنا شفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. ربنا اتنا في الدنيا حسنة. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن بابركة دعاءك بعد تفسير القرآن یہ ایک بہت ہی محترم اور مبارک اصطلاح ہے جو علم قرآن کریم کے ساتھ جڑا ہوا ہے اس میں خیر ہی خیر ہے برکت ہی برکت ہے دنیا اور آخرت ایمان اخلاق ہر اعتبار سے تو قرآن کریم کو سمجھنے سمجھانے کا جو ایک میدان ہے اسے ہم تفسیر کہتے ہیں تفسیر کا کیا معنی ہے اس کی لغوی اصطلاحی تعریف کیا ہے اور قرآن کریم کا مفہوم کیا ہے پہلے یہ سماعت فرما لیں تفسیر تفيل کے وزن پر ہے اور اس کا مادہ ہے فسر اور بعض اہل لغت کے نزدیک سفر سے بھی یہ مقلوب ہے سفر ہو یا فسر ہو ان دونوں معنی میں جو قدر مشترک ہے وہ ہے اظہار بیان وضاحت تفصیل یہ سارے معنی اس میں پائے جاتے ہیں ولا یا اتون کبھی مثل ان اللہ جنا کب الحقی و تفسیرہ ای آسانہ بیانا و تفصیلا تو تفسیر میں وضاحت پائی جاتی ہے قرآن حکیم کی آیات قرآن حکیم کے احکام توجیہات کو کھول کر بیان کر دینا یہ تفسیر ہے بعض اہل علم نے سفر اور فسر میں کچھ فرق کیا ہے سفر کا معنی ہے کہ ظاہری محسوس مادی چیزوں سے پردہ ہٹانا ان کی وضاحت ان کا آنکھوں دیکھا حال مشاہدہ اور جو فصر ہے اس کا تعلق ہے معنی سے الفاظ سے جملوں سے مثال کے طور پہ کوئی آدمی سفر پہ نکلتا ہے جسے ہم مسافر کہتے ہیں وہ جب موٹر وے پہ انٹر ہوگا تو اس کے سامنے نئے نئے مناظر آئیں گے کہیں سرہا ہے کہیں دریا ہیں کہیں جمادات ہیں کہیں نباتات ہیں کہیں ریسٹ ہاؤس بنے ہوئے ہیں نئے لوگ ملتے ہیں نئی سواریاں سامنے آتی ہیں تو یہ ہے سفر مسافر کہ وہ نئے نئے حالات سے واقف ہوتا ہے وہ چیزیں جو اس نے پہلے نہیں دیکھیں اس پر آیاں ہوتی ہیں جبکہ جو فصر ہے جو عموماً تفسیر جس سے ماخوذ ہے اس کا تعلق ہے الفاظ سے معانی سے مطالب سے قرآن حکیم میں کوئی شخص غور و فکر کرتا ہے اس کا ترجمہ سمجھتا ہے اور پھر اس کے مفہوم کی وضاحت کے لیے وہ مختلف کتابوں کا مطالعہ کرتا ہے یہ علمی سفر ہے معرفت یعنی معرفت معرفت تصو والا نہیں یعنی لغوی جان پہچان علم اس حوالے سے جو انسان ورگردانی گردانی کرتا ہے کتابوں کو کھولتا ہے تفاصیر کو ٹچ کرتا ہے تو اس کے سامنے ایسے ایسے معنی آتے ہیں جو پہلے نہیں تھے تو یہ ہے تفسیر اب ایک ماشا... آغاز کرنے جا رہے ہیں تو آپ اپنی یہاں موجودگی کے ہر گھنٹے بلکہ ہر لمحہ میں محسوس کریں گے کہ آپ کے ادراک میں آپ کے شعور میں ایسی ایسی معلومات آ رہی ہیں جو پہلے نہیں تھی تو یہی تفسیر ہے اس سے انشاءاللہ جو آپ کے علم و ادراک کے افاق ہیں وہ وسیع ہوں گے وسعت آئے گی آپ کو پتہ چلے گا قرآن کریم میں کتنے خزانے ہیں اور قرآن کریم میں کتنی پیاری پیاری توجیحات ہیں اخلاق ہے دین ہے دنیا ہے آخرت ہے گزشتہ قوام کے واقعات ہیں اللہ کے نزدیک جو بہترین انسان تھے حضرت انبیاء علیہ السلام ان کے قصے واقعات ہیں تو اس سے آپ کے علم کو جلا ملے گی آپ انشاءاللہ پہلے سے یعنی زیادہ معلومات رکھنے کے قابل ہوں گے قرآن کریم کے حوالے سے تو یہ ہے تفسیر تفسیر اور قرآن کی تفسیر قرآن کی تعریف ان دونوں کو میں یکسا بیان کر رہا ہوں کیونکہ بات مختصر اور جامع ہو تو اچھا ہے تو تفسیر کی تعریف اور قرآن کریم کی تعریف میں مفسرین نے مختلف تعبیرات پیش کی ہیں وہ اپنی جگہ درست ہیں کسی نے مختصر کسی نے مفصل تو ہر ایک نے اپنے تجربے علم اور مشاہدے کی روشنی میں وہ تعریف پیش کی ہے تو جو میں آپ کے سامنے تعریف رکھنے جا رہا ہوں یہ بے شک آپ لکھ لیں ایک سطر پر مشتمل ہے اور اس میں تفسیر کی بھی تعریف ہے اور قرآن کریم کی بھی تعریف ہے اس لیے یہاں اسے بیان کر رہا ہوں وہ یہ ہے بیان کلام اللہ بیان کلام اللہ تعالی المتعبد بتلاوته المنزل على محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیان کلام اللہ تعالی المتعبد بتلاوته المنزل على محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کو سمجھے تھوڑا سا جب ہم کہتے ہیں بیان و کلام اللہ اللہ کے کلام کا بیان یہ مرکب اضافی ہے تو یہ کہنے سے ہر وہ کلام نکل گیا جو اللہ کا کلام نہیں جنوں کا انسانوں کا فرشتوں کا کوئی بھی کلام جو غیر اللہ کا ہے وہ اس میں شامل نہیں ہے تو ہم نے جو اب درس لینا ہے تفسیر پڑھنی ہے انشاءاللہ آنے والے دنوں میں تو اس کا جو محور و مرکز ہے وہ کیا ہے اللہ کا کلام ہے یعنی آپ اللہ کے کلام کی صحبت رفاقت میں بیٹھے ہوئے ہیں کہیں امر ہے کہیں نہیں ہے کہیں ترغیب ہے کہیں ترہیب ہے تو یہ اللہ کے کلام کے رنگ ہیں اس کی مختلف شکلیں ہیں المتعبت بھی تلاوت ہی اللہ کا وہ کلام جس کی تلاوت کرنے پر ہمیں سوا ملتا ہے عبادت کا درجہ ہے کیا دنیا میں کوئی اور ایسا کلام ہے کہ اسے ادا کرنے سے صرف صرف اسے ادا کرنے سے اسے بولنے سے سوا ملے یہاں تک کہ حدیث قدسی بھی اسے نکل جاتی ہے حدیث قدسی جس کا معانی مطلب مطالب اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں اس کی بھی وہ اہمیت عظمت نہیں جو قرآن کریم کی تو یہ خاصا ہے قرآن کریم کا کہ اس کی قرآت اور تلاوت پر اللہ کی طرف سے اجر ہے کتنا اجر ہے یاد ہے کسی کو شاباش من قرآ حرفا من کتاب اللہ فلہو بہی حسنہ و حسنا تو بھی عاشر لعقل الفلا میم حرف بل الف الحرف لامنحرف ومیم حرف یہ حدیث نبوی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے کتاب اللہ کلام اللہ کا ایک حرف پڑھا ہر حرف پڑھنے پر ایک نیکی اور ایک نیکی کا جر و ثواب دس نیکی تو الفلا میم میں یہ نہیں کہتا کہ ایک حرف ہے بلکہ کتنے ہیں تین حروف ہیں اور تین کرنے پر کتنے سیکنڈ لگتے ہیں تین سیکنڈ بھی شاید نہیں لگتے ہوں گے اور تیس درجے تیس نیکی آپ کو مل گئیں اور نیکی کتنی ہے میں اور آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے اللہ تعالیٰ ہمیں اس خوشخبری کا مثاق بنائی تو قرآن کریم پڑھنے سے یہ اجر و ثواب ہے تو آپ انشاءاللہ قرآن کریم کی سینکڑوں آیات کی تلاوت کریں گے سنیں گے سنائیں گے شب و روز تو آپ نیکیوں کا حساب و کتاب شمار سے باہر والمنزل تو یعنی وہ اللہ کا کلام جو اللہ نے نازل کیا ہے جو اللہ کی طرف سے نازل ہوا ہے تو اس سے وہ کلام نکل گیا جس کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں اللہ کا کلام کچھ ایسا ہے اس کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں فرشتوں کو جنوں کو نبیوں کو کسی کو نہیں وہ اللہ کا خاصہ ہے تو اس سے معلوم ہوا کہ قرآن کریم جو ہمارے سامنے موجود ہے یہ سارے اللہ کے کلام کا مظہر نہیں ہے اللہ نے اپنا جو کلام فرمایا جبریل علیہ السلام کے ذریعے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ اطہر پر نازل فرمایا ایک جز ہے مکمل نہیں ہے اور وہ کلام جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ اطہر پر نازل ہوا یہ قرآن کی بھی تفسیر آ گئی قرآن کی تعریف بھی آ گئی اور تفسیر کی بھی اگر آپ اس سے بیان لفظ ہٹا دیں آپ بتاؤ کیا لکھا بیٹا آپ نے عربی عبارت ہیں المنزل ہاں اعلیٰ محمد صلی اللہ ولّلم تو بیان کو آپ ذرا ہٹائیں تھوڑی دیر کے لیے ڈیلیٹ نہ کریں ویسے انگلی رکھیں بیان پہ صرف تو اس کے بعد پڑھیں وہ قرآن کی تعریف ہے صرف بیان میں تفسیر کی تعریف آ گئی اور اس تعریف کا جو اصل صورت و شعراء کی آیات ہیں وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ رب نزلہ بح رخمین علا قلب کلی تکون من المنظرین بلسان انعربی موبی اور بھی آیات ہیں جس میں اللہ نے بیان کیا ہے قرآن کریم کی حقیقت کو اس کی حقانیت کو اس کی صداقت کو اس کی صحت کو وہ ساری قرآن کریم کی تعریفات کا حصہ ہیں یہ اچھا دوسرا آخری جملہ جو ہے المنزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ کلام جو اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ اتحر پر نازل کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ اتحر پر تو اس سے وہ کلام نکل گیا جو آپ سے پہلے نبیوں پر نازل ہوا تورات انجیل ہیں صحف ابراہیم و موسیٰ یہ ساری پہلی کتابیں اس سے خارج ہیں تو یہ ہے قرآن کریم اور تفسیر کی تعریف اب مختصر انداز میں تفسیر کے حوالے سے تفسیر کی بنیادی قسمیں کون سی ہیں اور ہم نے تفسیر کا علم کیسے حاصل کرنا ہے یہ سوال ہے مصدر اساس اور اصل کے اعتبار سے قرآن کریم کی تفسیر کی دو بڑی قسمیں ہیں یہ مصدر اصل کے اعتبار سے کہہ رہا ہوں منحج اور اسلوب طریقے کے اعتبار سے نہیں اس کی تو دسیوں قسمیں ہیں تفسیر موضوعی ہے تفسیر فقہی ہے اور پھر موضوع کی آگے اقسام ہیں تفسیر بیانی ہے ادبی ہے تحلیلی ہے مقارن ہے اجمالی ہے اہل علم نے ماشاءاللہ اتنا کام کیا ہے کہ تفسیر سے ریلیٹڈ دسیوں قسمیں اور پھر ان پر سینکڑوں کتابیں موجود ہیں الحمدللہ یہ قرآن کریم کا ایک اجاز ہے کہ ایک ایک نقطے پر علماء نے اپنی معلومات معارف کے خزانوں کو جمع کر دیا تو بنیادی اور مصدر کے اعتبار سے تفسیر کی دو بڑی قسمیں ہیں پھر جو بھی قسمیں ہیں وہ سب ان دونوں کے ارد گرد گھومتی ہیں ایک ہے تفسیر بالماصور اسے تفسیر نقلی بھی کہتے ہیں تفسیر عصری بھی کہتے ہیں تفسیر منقول بھی کہتے ہیں اور دوسری ہے تفسیر برائے اس کو تفسیر اجتہادی بھی کہتے ہیں تفسیر عقلی بھی کہتے ہیں ہیں تفسیر بدرایہ بھی کہتے ہیں تفسیر مختصر انداز میں تفسیر نقلی اور تفسیر عقلی تفسیر بالمعصور اور تفسیر برائے یہ دو بڑی قسمیں ہیں یہ ان یہ کیا ہے اب ابھی بات ہوگی پھر ان ہر دو قسموں میں سے ایک قسم صحیح ہے دوسری غلط ہے تو صحیح کو ہم نے لینا ہے غلط کو نہیں لینا تفسیر بالمعصور ہر وہ تفسیر جس کی بنیاد قرآن کریم ہے سنت ہے قول صحابی ہے اور بعض اہل علم کے نزدیک قول تابی بھی ہے یہ گویا کے چار اقسام ہیں تفسیر بل کی قرآن کریم بعض آیات دوسری آیات کی خود توضیح کرتی ہیں کہیں اسی مقام پر کہیں دوسرے مقام پر مثلاً القاریات و ملقاریہ ومادرا کا ملقاریہ یوما یقون الناسو کلفرا شلما بسور وسما و تارق وماد کا مَارق ان نجم و ثاقب نجم و پہلی آیات کی تفسیر ہے ان نا ان ضلع فی لئی لت القدر و مادرا کا ما لئی القدر یہ سوال اللہ نے کیا کہ شب قدر کیا ہے خود ہی جواب دے دیا لئی لت القدری خیرمن الفی شہر یہ آخری آیات آخری صورت تک یہ بعد والی آیات پہلی آیات کی تفسیر ہیں اسی جگہ پہ ہے اور اس کو عموماً تفسیر بالمعصور توقیفی کہتے ہیں کیا توقیفی یعنی اس میں آپ کو کوئی محنت اجتہاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے اسی جگہ اس کا بیان ہے اور سب سے بہترین تفسیر یہی ہے الفلا مرا کتاب الحکیمت آیات ثم مف الصلت مل لد خبیر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ وہ آیات ہیں جو محکم ہیں اور پھر اس ذات کی طرف سے اس کی تفصیل پیش کی گئی ہے جو حکیم ہے خبیر ہے وہ کون ہے وہ اللہ ہے اور اللہ کے بارے کیا ہے وَمَنْ اس من اللَّهِ قیلہ وَمَنْ اس من اللَّهِ حدیثہ اللہ سے بڑھ کر کسی کا کلام بہتر ہو سکتا ہے تو تفسیر القرآن بالقرآن یہ بہترین تفسیر ہے ماضی قریب کے بہت بڑے مفسر ہمارے استاد محترم کے والد ماجد علامہ الشیخ محمد امین الشنقیتی رحمہ اللہ ان کی بڑی زبردست کتاب ہے یاد ہے اس کا نام کسی کو شاباش اضواء البیانی فی اضاح القرآن بالقرآن ان کی جو تفسیر ہے نو جلدوں میں ہے غالباً اس تفسیر میں انہوں نے قرآن کریم کی آیات کی وضاحت قرآن کریم کی دوسری آیات سے کی ہے اور کتاب کا عنوان ہی اس پر دلالت کر رہا ہے اگرچہ وہ فقی تھے لغوی تھے ادیب شاعر تھے ادب سے بھی انہوں نے بڑا استشاد کیا ہے لیکن جو میجر تھیم ہے اس کتاب کا وہ ہے تفسیر القرآن بالقرآن تو اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہے علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ ان کی مشہور کتاب ہے اصول تفسیر میں کیا نام ہے اس کا مقدمہ فی اصول تفسیر مدارس میں پڑھائی جاتی ہے مجھے پچھلے سال پڑھانے کا موقع ملا الحمدللہ آپ بھی پڑھیں وہ ایک اصولی کتاب ہے اس میں بھی انہوں نے اسی چیز کو بیان کیا ہے کہ بہترین تفسیر کیا ہے تفسیر القرآن بالقرآن تو تفسیر القرآن بالقرآن اس پر فوکس ہونا چاہیے اور تفسیر القرآن بالقرآن کی دوسری تفسیر ہے دوسری قسم ہے اسے کہتے ہیں اجتہادی یعنی وہ تفسیر القرآن بالقرآن جس میں مفسر اپنا اجتہاد استمبات استعمال کرتا ہے کون سی آیت کس آیت کی تفسیر بن سکتی ہے وہ مطلق مقید عام خصوص ہیں اور مجمل مفصل وہ سب کو جمع کرتا ہے تو یہ تفسیر القرآن بالقرآن کا ایک اہم پارٹ ہے اور اس تفسیر یعنی تفسیر بالمعصور کو ان دونوں کی قبولیت میں کوئی شک نہیں ہے تفسیر القرآن بالقرآن الاجتہادی کی مثال کے طور پہ آپ یوں سمجھ لیں ہم سورة الفاتح میں پڑھتے ہیں اہدین السراط المستقیم سراط اللذین انعمت علیہم غیر المغذوب علیہم ول تو تو او منعم علیہم کون ہیں یعنی وہ کون خوش نصیب لوگ ہیں جن پر اللہ نے انعام کیا ہے تو اس کی تفسیر کس آیت میں ہے سورۃ النساء کی آیت ہے فعلائی کا معلدین العم اللہ علیہم مین النّبی و صدیقین و شہادہ و صحاح تو یہ تفسیر القرآن بالقرآن اور اس کے بعد ہے تفسیر القرآن بالسنة یا تفسیر القرآن بالحدیث النبوی اعلیٰ صاحب ہی افضل الصلاۃ و تسلیم ہم نے جان لیا قرآن کس پہ نازل ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت خواب و قولی ہو فیلی ہو تقریری ہو یا آپ کی سنت طیبہ کا کوئی بھی گوشہ کسی بھی اعتبار سے وہ قرآن کریم کی عملی تفسیر ہے یاد رکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر قرآن کریم کو سمجھنے والا کوئی ہو سکتا ہے آپ صاحب زبان ہیں آپ کے سینہ اطہر پر نزول ہوا اور آپ نے اسے سمجھا پھر صحابہ کرام کو سمجھایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے قرآن کریم کو اخذ کیا صحابہ کرام کے سامنے تلاوت کی پھر اس کی تفسیر اپنے قول فعل اور تقریر سے پیش کی اسی لیے بعض اہل علم نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی ارشاد فرمایا ہے وہ قرآن کریم کی آیات کا مفہوم ہے اس سے ماخوذ ہے حضرت عائشہ ام المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہ سے جب پوچھا گیا آپ کا اخلاق کیا ہے تو کیا جواب دیا تھا کان خلوقہ القرآن کیا آپ کا اخلاق قرآن کریم کی عملی تفسیر ہے اس قسم کی احادیث اور اس قسم کے حقائق کی روشنی میں وعلیکم السلام بعض اہل علم نے یہ کہا لکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے قرآن کریم کے الفاظ معنی کو بیان کیا ہے یہ ایک الگ موضوع ہے کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم مکمل قرآن کریم کی تفسیر کی ہے یا کچھ حصہ یا اکثر حصہ تین اقوال ہیں حافظ بن تیمیہ رحمہ اللہ کا یہ موقف ہے کہ جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کے معانی کو بیان کیا اس کے الفاظ کو بھی بیان کیا تو ان کے دلائل میں سے یہ بھی حدیث ہے باہر کیف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی جو تفسیر پیش کی ہے وہ محفوظ ہے کہاں محفوظ ہے احادیث کی کتابوں میں آپ نے ماشاء اللہ احادیث کی کتابیں پڑھی ہیں غالباً ہر حدیث کی جو بڑی جامع کتاب ہے اس میں یہ کتاب یا باب موجود ہے کتاب و تفسیر یا باب و تفسیر ہیں محدثین نے اپنی اسانید کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول تفسیری ذخیرے کو محفوظ کیا ہے اسی طرح جو تفسیر بالمعصور سے متعلق کتابیں ہیں اس میں یہ آپ کو تفسیر ملے گی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد فرمان حجت ہے ونزل علیہ کا لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا علی ناسی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فرائض منصبی تھے ان میں سے کیا ہے قرآن کریم کو بیان کرنا کھول کر اپنے عمل سے اپنے کردار سے اپنی گفتار سے اور آپ نے یہ کام کیا ہے تو اسی سے وہ وہی کی دو قسمیں نکلتی ہیں وہی مطلوب وہی غیر مطلوب تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان ہے جو قرآن کریم کی تفسیر ہے وہ حجت ہے تیسرا قول صحابی بالخصوص صحابہ کرام رضی اللہ تعالی علیہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے وہ اقوال جس میں اختلاف نہیں ہے وہ آپس میں متفق ہے وہ تمام امت کے لیے حجت ہے اس کے اگینسٹ اس کے مخالف کوئی قول پیش کرنا یہ غلط منہج ہے چوتھی اور آخری قسم کیا ہے قول تابی بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں وہ بھی آدمی تھے ہم بھی آدمی ہیں تو ہم ان کے قول کو حجت نہیں مانتے اور بعض اہل علم کہتے ہیں کہ کیونکہ حضرات تابین کرام وہ پاک بعض لوگ ہیں جنہوں نے ڈائریکٹ صحابہ کرام سے اخذ کیا ہے اور صحابہ کرام نے کہاں سے لیا ہے جو یہ جو سلسلہ زہبیہ ہے یعنی اتصال سنت کے اعتبار سے یہ سب سے بڑی حجت ہے کہ جو تابعین کرام کے اقوال ہیں اسے بھی حجت مانا جائے وہ خیر القرون خیر القرونی قرنی ثم الدینہ یلون ثم سم الدینہ کا مصداق ہیں تو بالخصوص ان کی وہ تفسیر جو ان کے درمیان متفق علیہ ہے وہ ہماری سارا آنکھوں پر ہونی چاہیے یہ ہے تفسیر بالمعصور اچھا اس کی دوسری قسم جو میں نے کہا تھا صحیح بھی ہے غلط بھی ہے تفسیر بالمعصور وہ لیں گے جو صحیح ترک سے ثابت ہے صحیح فکر و نظر سے ثابت ہے تفسیر القرآن بالقرآن کرنے والے ایسے بھی ہیں جو خوارج ہیں معتزلہ ہیں, ہیں اور اپنے آپ کو قرآنیین کہنے والے ہیں ان کا بھی یہی مدعا ہے کہ ہم تفسیر القرآن بالقرآن کرتے ہیں لیکن ان کا جو اجتہاد ہے تفسیر القرآن بالقرآن کرنے کا جو منحج ہے وہ نہیں ہے جو ہونا چاہیے جو صحابہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کا تھا اسی طرح تفسیر القرآن بالسنہ تفسیر القرآن بال قول صحابی تفسیر القرآن بقول قول وہی معتبر ہوگا جو ثابت ہے صحیح سند کے ساتھ اور قرآن کریم کی نصوص احکامات اس کی توجیحات کے مخالف نہیں ہے یہ بات یاد رکھیے گا کتنی احادیث ہیں جو ضائف ہیں موضوع ہیں وہ لوگ لیتے ہیں اور کتنی سادگی سے کہہ دیتے ہیں کہ ہے تو وہ حدیث ہے نا آپ کو حیرانگی ہوگی بعض مفسرین نے اپنی کتابوں میں یہ لکھا ہے کہ تفسیر القرآن کے لیے اگر ہم کسی موضوع حدیث کو بھی لے لیں کوئی حرج نہیں آج کل کچھ لوگ دعات خطبہ میں سے بھی ایسے ہیں وہ بڑے یعنی دبنگ انداز میں ایسی ایسی حدیثیں پیش کرتے ہیں کہ شاید جو امام ابن جوزی کی الموضوعات میں بھی نہیں ہیں اللّہ وسطان تکلان اور جب ان کو کہا جاتا ہے بھائی کوئی خیال کرو کہتے ہیں نہیں ہم اگر کوئی حدیث موضوع ضائف بیان کرتے ہیں نا ہمارا مقصد ہے لوگوں کو مسجد کے قریب کرو اللہ کے قریب کرو اللہ کے ساتھ جوڑو یہ حدیثوں کی تخریج صحیح کمزوری میں فرق یہ تم لوگوں کا کام ہے لوگوں کو ایک دفعہ آنے دو بس کیا یہ سلوب درست ہے اور اس حدیث کی طویل کرتے ہیں من قدب علیہ متعمدن فل یا تبو مقاطہ فنار جس نے مجھ پر جھوٹ باندھا وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے استغفر اللہ حافظ بن حجر رحمہ اللہ کی تشریح پڑھیں اس حدیث کی روشنی میں بڑی عمدہ انداز میں کی ہے یہ جو کہتے ہیں نا موضوع حدیثیں بیان کرنا جائز ہے تفسیر میں کہتے ہیں کہ ہم آپ کے خلاف جھوٹ نہیں بولتے بلکہ آپ کی حمایت میں کوئی اچھا مقصد ہے اس مقصد تک پہنچنے کے لیے جو وسیلہ ہے وہ بھی درست ہونا چاہیے یہ اصولی فقہ کا قاعدہ ہے الغایہ لاتبر الوسیلہ مثلاً آدمی کوئی کہے کہ جی میں نے حج پہ جانا ہے عمرے پہ جانا غریبوں کی مدد کرنی مسجد بنانی تو میں غیر شریع انداز سے پیسہ حاصل کر لوں کرپشن جھوٹ فراڈ سے ہیں یہ جائز ہوگا نیت صاف ہے نا ان ملامل و بنیات نیت صاف ہونے کے ساتھ ساتھ طریقہ منہج بھی صاف ہونا چاہیے تو بار کیف ضعیف موضوع روایات کو ہم تفسیر بالمعصور میں شامل نہیں کریں گے اسی طرح بہت سی اسرائیلیات ہیں ادخیل فی تفسیر ایک الگ موضوع ہے یعنی وہ چیزیں وہ احادیث وہ آراء وہ افکار و نظریات جو تفسیر میں نہیں ہونے چاہئیں لیکن لوگوں نے زبردستی داخل کر دیے ہیں اس کو کہتے ہیں دخیل فی تفسیر مثلا کسی برادری قوم کا نامو ہے ان کا کوئی کام ہے باہر سے کوئی آ جائے جی میں اس فیملی کا فرد ہوں اپنے آپ کو اس میں شامل کرے اس کو دخیل کہتے ہیں جو اصیل کے الٹ ہے یعنی یہ تو باہر سے برآمد ہوا ہے آج کل بھی یہ رواج چلا ہوا ہے نا بہت کتنے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو سید کہلاتے ہیں ہم بڑی فیملی کی طرف نسبت کر دیتے ہیں ہم فلاں ہیں فلاں ہیں لیکن ہوتے کچھ اور ہیں تو یہ بہت بڑا کبیرہ گناہ ہے تو تفسیر میں بھی یہ چیز قابل قبول نہیں ہے تو تفسیر بالمعصور وہی ہے جو ما ماسح وصبت اور الحمدللہ بہت سے اہل علم نے تفسیر بالمعصور صحیح کو جمع کر دیا ہے ہمارے استاد محترم ڈاکٹر حکمت بشیر حافظہ اللہ نے چار جلوں میں کتاب لکھی ہے مختلف کتابوں سے انہوں نے وہ تفسیری روایات جمع کر دی ہیں جو صحت کے اعتبار سے درست ہیں حسن ہیں حسن لذاتی ہیں یا صحیح ہیں تو یہ کام موجود ہے اب آئیے حدی تفسیر کی دوسری قسم کتنا ٹائم باقی جی اس چلیں ساڑھے بارہ بجے دیں چلو دس منٹ تک دوسری قسم بھی سن لیں تفسیر رائے اسے تفسیر بالقیاس بھی کہتے ہیں تفسیر اجتہادی بھی کہتے ہیں تفسیر بد بھی کہتے ہیں اس کی بھی دو بڑی قسمیں ہیں ایک وہ ہے جو قبول و منظور ہے اور دوسری وہ جو قابل رد ہے قابل قبول ہے یہاں ایک شبہ اشکال کو دور کرتا جاؤں بعض لوگ جو تفسیر بالمعصور کے منہج کو اس کے پس منظر کو صحیح طور پر نہیں سمجھتے یا محدثین کا جو منہج ہے اس سے بے خبر ہیں ان کے ذہنوں میں یہ بات آتی ہے کہ یہ لوگ قیاس رائے فقہ کے منکر ہیں علی رسب یہ ایک شبہ ہے اس کا جواب یہ ہے کہ رائے کی دو قسمیں ہیں قیاس آپ کا جو اجتہاد ہے اس کی دو قسمیں ہیں ایک وہ قسم جس کا تعلق قرآن کریم کی تفسیر سے ہے حدیث کی وضاحت سے ہے اقوال صحابہ اقوال تابعین کی تشریح سے ہے اور اس کی بنیاد درست فکر و نظر پر ہے اس کی بنیاد کسی عربی قائدے پر ہے اور وہ فکر و نظر تفسیر بالمعصور کے مخالف نہیں ہے قرآن کریم کی کسی آیت کے مخالف نہیں ہے وہ سار آنکھوں پر وہ تو مطلوب ہے وَلَقَدْ یسر القرآن علی فَهَلْ فہل میں مدکر افلا الْقُرْآنَ تدبر القرآن ام علا قرآن حکیم نے دعوت دی ہے کہ آؤ غور و فکر کرو قرآن کریم کی آیات میں اللہ کی آیات آفاق و انفس میں غور و فکر کرو یہ غور و فکر ہر زمان و مکان میں رہا ہے ہر مصر و عصر میں رہا ہے اور آج کے بھی اس کے تقاضے ہیں کیا جو آج ہمارے سامنے مسائل سامنے آ رہے ہیں وہ پہلے زمانے میں موجود تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عہد صحابہ عہد تاب نہیں کتنے مسائل ہیں تو ان مسائل کا حل کہاں سے مل لینا ہے ہم دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ قرآن کریم میں ہر چیز کا حل موجود ہے وہ ہماری کتابی رشد و ہدایت ہے تو یہ تب ہی ممکن ہے جب ہم قرآن کریم کی آیات میں غور و فکر کریں گے اجتہاد کریں گے اجتہاد کے دروازے کھلے ہوئے ہیں لیکن کچھ اصول ہیں کچھ ضابطے ہیں یہ جب ہم کہتے ہیں نا اجتہاد کا دروازہ کھلا ہوا ہے اسے بھی لوگ مس یوز کرتے ہیں وہ پھر کیا کہتے ہیں جو تھوڑا سا لبرلزم میں آ جاتے ہیں روشن خیالی میں ہیں کہ پردے کے مسائل میں سود کے مسائل میں بد بے حیائی فحاشی کو جواز کرنے کے مسائل میں اجتہاد کیجئے اجتہاد وہاں ہوتا ہے جہاں نس نہیں ہے نس کی موجودگی میں اجتہاد نہیں ہے تو جو ہمارا محدثین کا منحج ہے الحمدللہ وہ اجتحاد کے قیاس کے منکر نہیں ہیں یہ بھی لوگوں نے تقسیم کر دی ہے کہ یہ فقی ہے یہ محدث ہے ہر محدث فقی ہوتا ہے آپ ان محدثین کے کتابوں کے عناوین دیکھ لیں بالخصوص امام بخاری رحمہ اللہ اور یہ مشہور مقولہ ہے فقہ الامام الباری فطرا جی اور دو جلوں پر کتاب ہے فقہ الامام البخاری کے عنوان سے تو یہ ایک اتحام ہے غلط ہے وسوسہ ہے کہ جی محدثین کو حدیث کے میں جو مسائل احکام ہے اس کا علم نہیں وہ بس رٹی رٹائی باتیں آگے سندن روایت کر دیتے ہیں غلط بات ہے یہ ہو سکتا ہے کہ ہر فقی محدث نہ ہو کتنے فقاہ ایسے ہیں یعنی جن کی فکر و نظر امر مسلم ہے لیکن ان کا حدیث کے ساتھ وہ وابستگی شغف نہیں ہے جو ہونا چاہیے اصل فقہ کیا ہے فقہ کیا معنی سمجھداری جس کی بنیاد قرآن و سنت پر ہو فقہ و سننا بھی ایک ٹرم ہے فکر القرآن بھی ایک ٹرم ہے یعنی قرآن کریم کہ وہ آیات جن کا تعلق ہماری عبادات سے ہے معاملات سے ہے سیاست سے ہے معیشت سے ہے تجارت سے ہے سیاست سے ہے ان میں غور و فکر کریں نئے نئے مسائل آ رہے ہیں وہ نکالیں یہ مطلوب ہے اسی طرح احادیث میں غور و فکر مجھے حیرانگی ہوتی ہے جو کہتے ہیں کہ محدثین کو فکر نہیں آتی یہ جو شروحات ہیں لمبی لمبی یہ کس بات کی عکاسی کر رہی ہیں یہ کیا انہوں نے ایسی کسے کہانیاں شمار کر دیے اس میں پڑھ کے دیکھیں فتح الباری کو پڑھ کے دیکھیں اس کے بارے اہل علم کہتے ہیں کہ یہ کتاب بلکہ امام بخاری رحمہ اللہ کی جو صحیح کا متن ہے وہ بھی یہ مجتہد گھر کتابیں ہیں مجتہد گھر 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 نہیں گھر بغیر ہا کے یہ آدمی کو مشتد بنا دیتی ہیں احادیث کا مطالعہ پھر ان کی شروحات کا مطالعہ اور قرآن اور حدیث سے جو مسائل کا استعمال ہوتا ہے وہ فقہ, فقہ ہے فقہ کا کوئی منکر نہیں ہے یہ بس خام خیالی ہے اور لوگوں کے درمیان ایک ضد ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا میں یور اللہ بہی ہی خی فی الدین کہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بلائی چاہتے ہیں اس کے دی... اسے دین میں سمعدا ہی فرماتے ہیں ہاں یہ ہے تفقوں میں بصیرت میں فہم قرآن میں تفسیر قرآن قرآن میں درجہ بندی ہے اور یہ درجہ بندی صحابہ کرام میں بھی موجود ہے کہاں خلافۂ راشدین کہاں عبادلہ و اعلیٰ ابن عباس رضی اللہ عنہ اور کہاں دوسرے صحابہ بہت سی مثالیں ہیں کوئی صحابی کچھ سمجھا دوسرے نے کچھ سمجھا یہ تفاوت موجود ہے لیکن تفقو یہ مطلوب ہے یہ ہونا چاہیے تفقو کیا ہے قرآن و حدیث کے علوم کو آپ اچھے انداز میں سمجھیں اور سمجھائیں ابن عباس رضی اللہ تعالی ان بہت بڑے جلیل القدر صحابی اللہ نے ان کو کتنا مقام و مطبع تا فرمایا تفسیر میں اس کے اسباب میں سے ایک سبب کیا ہے اللّہ معلم تعویل عطاویل وفق فی الدین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائے نب بھی ہے یہ دعا خود بھی پڑھا کرو اور اپنے شگردوں کو بھی دیا کرو اپنے بچوں کو بھی اللہ علمنا تعویل طاویل فی الدین اے اللہ ہمیں تفسیر کا علم عطا فرما اور دین میں سمجھ عطا فرما تو فق الکتاب و یہ اصل میں فقہ ہے جس فقہ کا انکار کیا جانا چاہیے وہ وہ فقہ ہے جس کی بنیاد محض گمان ہے قیاس ہے عقلی دلائل ہیں عقلی اصول و کلیات ہیں جو قرآن و حدیث کے الٹ ہیں وہ فقہ قابل اعتبار نہیں ہے تو اسی سے سمجھیں کہ تفسیر برائے بر الجائز وہ کہ جن آیات کی تفسیر جائز اور حدود و قیود میں رہ کر اس میں استعمال کیا گیا ہے اجتہاد کیا گیا ہے اور وہ تفسیر بر رائے قرآن احکام حدیث کے مخالف نہیں ہے صحابہ کرام کے قول کے مخالف نہیں ہے وہ تفسیر بر رائے مطلوب ہے ہونی چاہیے ہم اسے اپیشیٹ کرتے ہیں اور وہ تفسیر بر رائے کہ جس کا اساس جس کی اساس جس کی بنیاد الٹ ہو قرآن کچھ کہہ رہا ہے اور فقہ ان کی کچھ کہہ رہی ہے یا تفسیر بر رائے المضموم جسے ہم کہتے ہیں یہ جتنے بھی غلط فرقے ہیں ان کی جو تفسیر بر رائے اس کو ہم المضموم کہتے ہیں اگرچہ ان کی بنیاد ان کے اعتبار سے قواعد لغت عرب پر ہوتی ہے لیکن لغ عربیہ کے قواعد بھی تابع ہیں کتاب و سنت کی نصوص کے اور جو اسلاف امت نے اصول تفسیر وضع کیے ہیں ان کی روشنی میں تفسیر برائے بر جائز و مطلوب ہے اور ہر وہ تفسیر برائے بر جو قرآن و حدیث کی نصوص کے الٹ ہو ہیں صحابہ کرام کے قول کے الٹ ہو وہ ناقابل قبول ہے اسے تفسیر مردود کہتے ہیں مرفوظ کہتے ہیں اور غیر مقبول کہتے ہیں خلاصہ کلام یہ ہے کہ تفسیر کی دو بڑی قسمیں ہیں تفسیر بالمعصور اور پھر اس کی دو قسمیں ہیں ان میں سے جو صحیح ہے ثابت ہے وہ لیں گے اور جو ثابت نہیں ہے وہ نہیں لیں گے مثلا اسرائیلیات جو ہماری شریعت کے متصادم ہیں ضعیف احادیث موضوع روایات جس سے فہم قرآن میں یعنی رکاوٹیں پیش آتی ہیں وہ ہم نہیں لیں گے اسی طرح تفسیر رائے کی بھی دو قسمیں ہیں تفسیر بر رائے الجائز جس کی بنیاد قرآن و حدیث پر ہے لغت عرب پر ہے اور منہج صحابہ کرام پر ہے وہ قابل قبول ہے اسے ہم اپیشیٹ کرتے ہیں اس میں ہمیں بڑھنا چاہیے غور و فکر کرنا چاہیے اور تفسیر رائے المضموم جو کہ قرآن و حدیث کی نصوص کے الٹ ہے منہج صحابہ کے الٹ ہے وہ ہم نہیں لیں گے اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالی ہمارے لیے اس مجلس کو اس پروگرام کو ہم سب کے لیے وسیلہ علم نافع ذریعہ عمل صالح اور توشہ آخرت بنائے اور جو اس میں حصہ لے رہے ہیں اساتذہ کرام منتظمین طلباء اللہ تعالیٰ ان کی کاوشوں میں برکتیں عطا فرمائے اور دل جمی سے دلچسپی سے آپ اس کورس کو آخر تک اٹینڈ کریں انشاءاللہ بڑی برکات ہوں گی ہمارے موصوف مولانا فرید اللہ صافی صاحب ماشاءاللہ اللہ نے ان کو بڑی صلاحیتیں عطا فرمائی ہیں انشاءاللہ ان کی بصیرت سے ان کی حکمت سے علم سے بھی آپ انشاءاللہ مستفید ہوں گے اللہ تعالی ہماری آخرت دنیا سے بہتر فرمائے اور اللہ تعالی موت سے پہلے توبہ نسوح موت کے وقت حسن خاتمہ اور موت کے بعد راحت جنت نصیب فرمائے اللہ تعالی ہمیں ایمان عافیت صحت کی حالت میں رمضان المبارک کا استقبال کرنے کی توفیق عطا فرمائے رمضان کا قیام رمضان کا سیام اللہ تعالی ہمیں یہ توفیقات عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين